الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استغفروا ربكم إنه تعالى غفار سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تو شکر پر بیان ہو گیا تھا آج تیسرا مرتبہ اس بات اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اس طرح کے لوگوں کا فرق ان لوگوں کا نفر اپنے پروردگار سے اس سے نفار کرو معافی مانگو بے شک وہ پروردگار گناہوں کو بخشنے والا ہے معاف کر دینے والا ہے اس حکم کے اندر دو باتیں ایک تو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ تم سے گناہ ہو جائیں یہ نہیں کہ ہم فرشتہ بن جائیں اور گناہوں سے بالکل محفوظ ہوں اگر ہم گناہوں سے بچنا بھی چاہیں گے سفر بہرگانی کی زندگی بھی گزارنا چاہیں گے پھر بھی کوئی نہ کوئی لغزش کوئی نہ کوئی خطا ہو جائے اس لیے نبی اللہ اسلام نے ارشاد فرمایا کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون بنی آدم تمام کے تمام خطا کرنے والے ہیں غلطی کرنے والے ہیں لیکن ان غلطی کرنے والوں میں خطا کرنے والوں میں بہترین لوگ وہ ہیں جو غلطی کرنے کے بعد توبہ کر لیں استغفار کر لیں معافی مانگیں بلکہ جب اس میں تو ارشاد فرمایا لو لم تذنبوا اگر تم گناہ نہیں کرو گے لذهب الله بكم اللہ تعالیٰ تمہیں اٹھا لیں گے اور ایک ایسی قوم پیدا کریں گے جو گناہ کرے گی اور پھر اس کے بعد توبہ استغفار کرے گی اور اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کر دے گا تو گویا ہمارا یہ گناہ کرنا اللہ تعالیٰ نے ہمارے مقصد تخلیق میں اس کو شامل کیا ہے جو سراسر خیر وہ فرشتہ اور جو سراسر شر وہ شیطان اور جو خیر اور شر کا مجموعہ وہ ہے حضرت انسان تو انسان کے اندر خیر کا مادہ بھی ہے شر کا مادہ بھی ہے جس نے اپنے اوپر خیر کو واجب کر دیا شر کو مغلوب کیا وہ ہو گیا کامیاب اور جس نے شر کو غالب کر دیا خیر کو مغلوب کیا وہ ہو گیا ناکام تو اس لیے ارشاد فرمایا استغفروا ربکم انہ کان غفارا کہ تم اپنے پروردگار سے معافی مانگو توبہ کرو استغفار کرو وہ پروردگار تمہیں معاف کر دے گا یہاں ایک چھوٹا سا نقطہ سمجھ لیں ایک ہوتی ہے توبہ اور ایک ہوتا ہے استغفار مقصد اگر سے دونوں کا ایک ہی لیکن تھوڑا سا فرق ہے وہ فرق یہ ہے کہ استغفار راستہ ہے اور توبہ منزل ہے
توبہ کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے سابقہ گناہوں پر پشیمان ہو جائے اور آئندہ گناہوں سے بچنے کا عزم کر لے، یہ ہے توبہ. اور استغفار یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، زبان سے اقرار کرے، اللہ تعالیٰ سے مغفرت چاہے. تو یہ استغفار رابطہ ہے توبہ تک پہنچنے کے لیے. تو بس اتنا سا فرق ہے کہ استغفار راستہ ہے اور توبہ منزل ہے. اگر یہ دونوں ایک ہوتے تو الگ الگ قرآن مجید میں علیحدہ علیحدہ حکم نہ فرماتے. ارشاد فرمایا استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، پہلے استغفار کرو پھر توبہ کرو. تو استغفار کر کر کے انسان توبہ تک پہنچ جاتا ہے، منزل تک پہنچ جاتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا، جس بندے نے اپنے اوپر استغفار کو لازم کر لیا، استغفار کی کثرت کو لازم کر لیا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیں گے، پہلا انعام. دوسرا ارشاد فرمایا وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا، اور ہر غم سے نجات کا ذریعہ بنا دیں گے. وَرَزَقَهُم مِّن حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اسے ایسی جگہوں سے رزق عطا کریں گے کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوں. یہ تین انعام. پھر چوتھا انعام یہ کہ ارشاد فرمایا طُوبَى لِمَن وَجَدَ فِي صَحِيفَتِهِ اِسْتِغْفَارًا كَثِيرًا، جس بندے نے اپنے نامہ اعمال میں استغفار کی کثرت پائی اس کے لیے خوشخبری ہے. طوبہ، طوبہ کسے کہتے ہیں؟ بعض محدثین نے لکھا اس سے مراد جنت، اور بعض نے لکھا اس سے مراد جنت کے اندر ایک ایسا درخت ہے جس کی شاخوں کے ساتھ کئی طرح کے پھل ہوں گے اور اس کی شاخوں پر کئی طرح کے پرندے ہوں گے. جنتی بندہ جب چاہے گا کہ جس پرندے کو میں کھاؤں یا جس پھل کو کھاؤں تو وہ تیار ہو کے پلیٹ کے اندر سامنے جنتی کے حاضر ہو جائے. تو بہرحال طوبہ جو کچھ بھی ہو، ارشاد فرمایا طوبہ لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا، یہ انعام اس بندے کے لیے ہے جس کے نامہ اعمال میں استغفار کی کثرت. استغفار ایسی چیز ہے کہ جو دل کو چمکا دیتی ہے، نامہ اعمال کو بھی چمکا دیتی ہے اور دل کو بھی چمکا دیتی ہے. توجہ فرمائیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی مجھے اپنے دل پر میل محسوس ہوتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں، وہ اپنے رتبے کے اعتبار سے فرما رہے ہیں، اپنے مقام کے اعتبار سے فرما رہے ہیں. فرمایا کہ پھر میں 70 سے زائد مرتبہ استغفار کرتا ہوں، اور ایک روایت میں ہے کہ 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں تو وہ کیفیت ٹھیک ہو جاتی ہے. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ارشاد فرما رہے ہیں اور استغفار کی ضرورت محسوس کر رہے ہیں تو پھر ہمیں تو ہر وقت ہی استغفار کرنا چاہیے. استغفار ایسی چیز ہے کہ جس کے بارے میں کثرت کا حکم ہے. قرآن مجید میں ایک ذکر کے بارے میں کثرت کا حکم ہے اور ایک استغفار کے بارے میں قرآن مجید میں کثرت کی تلقین ہے کہ استغفار کثرت کے ساتھ کرو. استغفار کثیرا، ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ استغفار کرو، ہم نے استغفار کیا، پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا 70 مرتبہ استغفار کرو. ہم نے 70 مرتبہ استغفار کیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمانے لگے جس بندے نے 70 مرتبہ استغفار کیا اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کے 700 گنا معاف کرتے ہیں، اور ہلاک ہے وہ شخص جو دن میں 700 سے بھی زیادہ گنا کرتا ہو. یعنی اگر 700 سے کم گناہ دن میں کیے ہیں
تو 70 مرتبہ استغفار کرنے سے وہ تو معاف ہو جائیں گے، اگر اس سے بھی کوئی زیادہ کرتا ہے تو یہ بڑی عجیب بات ہے. اچھا، گناہوں کی دو قسمیں، ایک ہوتا ہے گناہ صغیرہ اور ایک ہوتا ہے گناہ کبیرہ. آپس میں تناسب کے اعتبار سے کچھ گناہ بڑے کچھ چھوٹے، ورنہ تو ہر گناہ ہر نافرمانی ہی بڑی ہوتی ہے، کیونکہ بڑی ذات کی نافرمانی ہے. اور علماء نے لکھا کہ اگر صغیرہ گناہ چھوٹا گناہ بھی اصرار کے ساتھ کیا جائے اور مسلسل کرتے رہو، اس پہ توبہ استغفار نہ کرو، تو وہ صغیرہ بھی کبیرہ بن جاتا ہے. لیکن حکماء نے، مشائخ نے بڑا عجیب جملہ فرمایا، فرمایا لا صغیرہ مع الاصرار ولا کبیرہ مع الاستغفار. کوئی صغیرہ گناہ اصرار کے بعد صغیرہ نہیں رہتا بلکہ کبیرہ بن جاتا ہے، اور کوئی کبیرہ گناہ استغفار کے بعد کبیرہ نہیں رہتا بلکہ وہ ختم ہو جاتا ہے. بلکہ حدیث شریف میں ارشاد فرمایا جو بندہ گناہ کرنے کے بعد استغفار کر لے، چاہے وہ دن میں وہ گناہ 70 مرتبہ کر کے بھی دوبارہ استغفار کر لے، تو گویا اس نے اصرار نہیں کیا، لہذا اس کا یہ گناہ استغفار کی برکت سے کبیرہ گناہ نہیں بنے. تو دیکھیے قرآن مجید میں، احادیث میں استغفار کی کتنی تلقین اور کتنا اس کی اہمیت اور کتنا اس کی تاکید فرمائی گئی. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم استغفار کی تسبیحات کو اپنے معمول میں لازم کریں اور اس کی خوب پابندی کریں اور خوب اہتمام کے ساتھ روزانہ استغفار کیا کریں، صبح بھی کریں اور شام کو بھی کریں. صبح کرنے سے رات کے سارے گناہ معاف اور شام کو کرنے سے دن کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. اور من لازمت استغفار کی جو انعامات ہیں اللہ تعالی ہمیں وہ بھی عطا فرما دیں گے. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی ہم نبی علیہ السلام کی صحبت میں ساتھ بیٹھتے تو ہم شمار کرتے، تو نبی علیہ السلام ایک ایک مجلس میں 70-70 مرتبہ ویسے ہی زبان سے استغفار کر لیا کرتے تھے اور یہ الفاظ فرمایا کرتے تھے، رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم. مجلس میں بیٹھے ہیں، بار بار ان الفاظ کو دہرا لیا، رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم. تو کئی مرتبہ یہ الفاظ بار بار تکرار کرنے سے، دہرانے سے 70 مرتبہ تک پہنچ جاتے تھے. یہ استغفار ایسی چیز ہے دوستو کہ گناہ تو گناہ ہے، اللہ تعالیٰ نے نیکی کے بعد ہی استغفار کا حکم دیا تاکہ اس نیکی میں جو کھوٹ ہو اور جو ملاوٹ ہو اس استغفار کی برکت سے وہ ختم ہو جائے. چنانچہ حکم ہے، نبی علیہ السلام کی سنت ہے کہ جب نماز پڑھو، سلام پھیرو، تو اس کے بعد ایک مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر 3 مرتبہ استغفار کو ہو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، یا صرف استغفر اللہ کہہ دیں، تو 3 مرتبہ استغفار کرنا یہ سنت ہے. حالانکہ نماز پڑھی ہے، نماز پڑھنا کوئی گناہ نہیں ہے، نیکی کا کام ہے، لیکن اس کے بعد بھی یہ ترغیب دی گئی، تعلیم دی گئی کہ اس کے بعد بھی استغفار کرو تاکہ نماز کے اندر جو نقص رہ گیا ہے، کمی رہ گئی ہے، کوئی اس کے اندر کوتاہی ہوئی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ اس استغفار کی برکت سے معاف فرما دیں اور وہ نماز کا جو حکم ہے وہ خالص اللہ تعالیٰ کے لیے ہو جائے. وضو ہم کرتے ہیں، اس کے بعد دعا سکھائی گئی، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، اے اللہ مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے. اور آگے جا کے فرمایا، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. تو یہاں بھی استغفار ہوا، وضو کے بعد بھی استغفار، نماز کے بعد بھی استغفار، اور پھر جب حج کر لو تو وہاں ارشاد فرمایا، ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ. حج کے بعد بھی حکم دیا کہ تم استغفار کرو
تاکہ جو کمی کوتاہی ہو گئی اللہ تعالیٰ اس کی تلافی فرما دے. پھر ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی دو فریقین کے درمیان فیصلہ کرنا ہو تو اول تو پوری تحقیق کرو اور اپنی صحیح ثواب حدیث کے مطابق صحیح انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنے کے بعد پھر استغفار کرو کہ کہیں کسی فریق کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو گئی ہو، ظلم نہ ہو گیا ہو اور کسی کی جانبداری نہ ہو گئی ہو. ارشاد فرمایا انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ. ہم نے آپ کی طرف یہ کتاب نازل کی، سچی کتاب، تاکہ آپ اس کے ذریعے انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں. ولا تکن للخائنین خصیما، مگر خیانت کرنے والوں کی طرفداری نہ کرنا. واستغفر اللہ، اور پھر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنا. ان اللہ کان غفور رحیما، بے شک اللہ تعالیٰ گناہوں کو بخشنے والے مہربان ہیں. تو فیصلہ کرنے کے بعد بھی استغفار. پھر فرمایا کہ جب فتح اور نصرت آ جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرت کے دروازے کھل جائیں، فتوحات ہوں، ان کو دیکھ کر بھی پھر استغفار کریں. اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب آئے اللہ تعالیٰ کی نصرت اور فتح. ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اور تو دیکھے لوگوں کو کہ وہ فوج در فوج دین اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. تو فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا، اپنے پروردگار کی تسبیح بیان کیجئے اور اس سے استغفار کیجئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ توبہ کو اور استغفار کو قبول کرنے والے ہیں. پھر ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی لوگ توبہ کرنے کے لیے آئے، قرآن مجید میں عورتوں کی توبہ کا ذکر ہے، وہ توبہ کرنے کے لیے آئے. یا ایہا النبی اذا جاءک المؤمنات، جب تیرے پاس مومن عورتیں آئیں، یبایعنک، اس بات پر بیعتِ توبہ کرنے کے لیے کہ علی اللہ یشرکن باللہ شیئا، آج کے بعد کسی کو اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرائیں گی، ولا یسرقن، چوری نہیں کریں گی، ولا یزنین، اور بدکاری نہیں کریں گی. آخر میں جا کر ارشاد فرمایا ولا یعصینک فی معروف، اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی نافرمانی نہیں کریں گی، اس بات پر توبہ کرنے کے لیے آئیں. تو اے نبی فباجعہن، انہیں توبہ کروا دیجیے، واستغفر لہن اللہ، اور ان کے لیے استغفار کیجیے، کیونکہ استغفار توبہ تک پہنچنے کا راستہ ہے. یہاں بھی توبہ کا ذکر. اور پھر ہم دیکھتے ہیں ہماری جو تبلیغی جماعت ہے، ان کے مشائخ نے بھی اس عمل کو جو ہے نافذ کیا اور ساتھیوں کو یہ تعلیم دی کہ جب گشت پہ جاؤ تو جاتے ہوئے تسبیحات کرو، جب واپسی ہو تو واپسی پر استغفار کرو، تاکہ اس گشت کے عمل میں جو کمی کوتاہی ہوئی، جو ہم سے اس کا حق ادا نہیں ہو سکا، اس کے اوپر ہم استغفار کریں اور اللہ تعالیٰ اس کمی کوتاہی کو معاف کر دیں. پھر ہمارے جو مشائخ ہیں، اللہ والے ہیں، جو ساری رات جا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب سحری کا وقت ہوتا ہے تو ساری رات وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے بعد سحری میں پھر بھی استغفار کر رہے ہوتے ہیں. وَبِالْأَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، سحری کے وقت وہ استغفار کر رہے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے توبہ طائب ہو رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو سحری کا استغفار ہے، یہ بڑا اہم ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اس کو معمول بنائیں اور سحری کے وقت استغفار کیا کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس جماعت میں شامل فرما لے. پھر حکم ہے کہ اگر کہیں قحط سالی ہو، بارش نہ ہو رہی ہو، گرمی زیادہ ہو، تو پھر بھی استغفار کرو، اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش عطا کر دیں گے. یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، اگر تمہیں مال کی تنگی ہے، مالی پریشانی ہے، اخراجات زیادہ ہیں، آمدن کم ہے، تو فرمایا پھر بھی استغفار کرو،
وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَال، اللہ تعالیٰ مال کے ذریعے تمہاری مدد فرمائیں گے. پھر حکم ہے کہ اگر تمہاری اولاد نہیں ہے پھر بھی تم کثرت کے ساتھ استغفار کرو، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اللہ تعالیٰ تمہیں نرینہ اولاد عطا کریں گے. چونکہ مشاہد میں لکھا ہے کہ یہ تجربہ ہے، جو بندہ کثرت کے ساتھ استغفار کرے اللہ تعالیٰ اسے نرینہ اولاد عطا کرتے ہیں. اور پھر ارشاد فرمایا اگر تمہاری فصل نہیں اگتی یا باغات ہیں ان میں پھل نہیں آتا، جب کوئی آپ کاروبار کرتے ہیں اس میں کوئی ثمرہ اور نتائج نہیں ملتے، پھر بھی استغفار کی کثرت کرو، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اللہ تعالیٰ تمہارے باغات کو آباد فرما دیں گے اور نتائج نکلنا شروع ہو جائیں گے. پھر حکم ہوا کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو پھر بھی استغفار کی کثرت کرو، وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ مُسْتَغْفِرِينَ، جب تک بندے استغفار کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آئے گا. اور فرمایا کہ کوئی بھی پریشانی ہو، ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے، اس لیے جب بھی کوئی پریشانی آئے کوئی مسئلہ بنے تو فوراً استغفار کیا کرو کہ یہ ہمارا ہی کوئی گناہ سامنے آ گیا ہے مصیبت بن کے، اللہ تعالیٰ استغفار کی برکت سے اس گناہ کو معاف کریں گے اور حالات ٹھیک ہو جائیں گے. چنانچہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جب کبھی مجھے کوئی مسئلہ پیش آ جاتا ہے، کوئی معاملہ مشکل پیش آ جاتا ہے، تو میں 1000 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا ہوں. 1000 سے زیادہ مرتبہ استغفار جب کرتا ہوں تو اللہ تعالیٰ اس مسئلے کو حل کر دیتے ہیں. تو ہمیں بھی کئی مسائل پیش آتے ہیں، ہم بھی اگر کم از کم 1000 مرتبہ استغفار کر لیں تو اللہ تعالیٰ اس مسئلے میں، اس معاملے میں ہمارے لیے آسانی کا راستہ کھول دیں گے. پھر حکم ہے مشائخ کی طرف سے کہ جب تم شیخ کی صحبت میں جاؤ تو شیخ کی صحبت میں جانے سے پہلے بھی استغفار کی کثرت کیا کرو. آج ماشاءاللہ سارے ساتھی ہم اپنے شیخ کی صحبت میں جائیں گے تو شیخ کی صحبت میں جانے سے پہلے کثرت کے ساتھ استغفار ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ہمارے دل کا کام ہے، اصلاح کا کام ہے، تربیت کا کام ہے، اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے تخلیہ، دل کو خالی کرنا، دل کو دھونا اور صاف کرنا، اور ایک ہوتا ہے تحلیہ، اس کو زیور سے آراستہ کر دینا، سنوار دینا، سجا دینا. تو یہ استغفار تخلیہ ہے، اس سے دل کی میل اترتی ہے. جیسے برتن کو پہلے صاف کیا جاتا ہے، دھویا جاتا ہے، پھر اس کے بعد اس کے اندر دودھ ڈالا جاتا ہے. تو ہمارے مشائخ فرماتے ہیں کہ آدھا کام صالح کو پہلے سے کر کے آنا چاہیے، تخلیے والا کام کر کے آنا چاہیے، اپنا برتن خالی کر کے دھو کر پھر دودھ والے کے پاس جانا چاہیے، تب وہ دودھ اس کے اندر ڈالے گا. اور اگر ہمارا برتن ہی گندا ہو یا وہ خالی نہ ہو تو پھر دودھ والا اس میں دودھ ڈال کر اپنا دودھ برباد نہیں کیا کرتا. تو آدھا کام ہم پہلے سے کریں تاکہ ہمیں زیادہ فائدہ ہو. مگر نہ کئی لوگ ہوتے ہیں جو استغفار کیے بغیر اور اپنے دل کا تخلیہ کیے بغیر مشائخ کے پاس چلے جاتے ہیں. فائدے سے وہ بھی محروم تو نہیں ہوتے لیکن دیر زیادہ لگتی ہے. مشائخ پھر پہلے تخلیہ کرتے ہیں پھر بعد میں تخلیہ کرتے ہیں، اور جن کا تخلیہ پہلے سے ہوا ہوتا ہے وہ اپنا برتن اور ظرف بھر کے چلے بھی جاتے ہیں. تو اس لیے آج ہمیں اپنے شیخ کی صحبت میں جانے سے پہلے انشاءاللہ کثرت کے ساتھ استغفار کرنا ہے. پھر یہ حکم ہے کہ صالح کے اوپر دو کیفیات آتی ہیں، ایک ہوتی ہے قبل کی کیفیت اور ایک ہوتی ہے بعد کی کیفیت. اللہ یقبض ویبسط، قبل کی کیفیت میں بندے کو عبادات اور ذکر اذکار میں مزہ نہیں آتا، لذت نہیں آتی، اور ایک عجیب خشکی سی کی کیفیت ہوتی ہے. اور بس کی کیفیت میں کیفیات کا، حالات کا غلبہ ہوتا ہے. تو جو قبل کی کیفیت ہے اس کی دو وجہ ہو سکتی ہیں،
ایک وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ بندے نے کوئی بدعمالی کر لی، کوئی گناہ کر لیا تو کیفیات تلف ہو گئی، اچھی کیفیات ظاہر ہو گئی، اور بعض دفعہ ویسے ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتے ہیں کہ یہ عبد اللطیف ہے یا عبد اللطف ہے، لطف کے لیے عبادت کر رہا ہے یا لطیف کے لیے کر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتے ہیں، تو اس آزمائش کی وجہ سے یہ کیفیت آتی ہے. مشائخ نے ہمیں یہ نصیحت کی کہ قبض کی کیفیت جب بھی ہو اور جیسے بھی ہو تمہیں چاہیے کہ تم کثرت کے ساتھ استغفار کرو، دونوں حالتوں میں استغفار کی کثرت فائدہ دے گی، اگر گناہ ہوں گے تو معاف ہو جائیں گے، اگر گناہ نہیں ہوں گے تو درجات بلند ہو جائیں گے. اللہ اکبر کبیرہ. ہمارے حضرت سے بیعت ہونے سے پہلے اس عاجز کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس بات کی توفیق دی تھی کہ استغفار کی ہم کثرت کرتے تھے. ویسے ہی مشائخ سے سنا تھا، اپنے اساتذہ سے سنا تھا کہ بندے سے گناہ بہت ہو جاتے ہیں، اگر استغفار کرتا رہے تو وہ معاف ہوتے رہتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے توبہ سے پہلے، بیعت سے پہلے تو زندگی اتنی اچھی نہیں ہوتی، لیکن الحمدللہ استغفار کی کثرت کی عادت تھی، ہر وقت ہاتھ میں تسبیح ہوتی اور استغفر اللہ استغفر اللہ یہ پڑھتے رہتے. اس کی برکت یہ ہوتی کہ گناہ اگرچہ ہو جاتے لیکن استغفار کی کثرت کی وجہ سے وہ معاف ہوتے رہتے. اللہ تعالیٰ نے پھر پکی سچی توبہ کی بھی توفیق دے دی، بیعت کی بھی توفیق دے دی، اور الحمدللہ مشائخ سے جڑے اور مزید فائدہ ہوا. ویسے تو جو بھی استغفار کیا جائے، مختصر کیا جائے، تفصیلی کیا جائے، ہر استغفار کا ایک اپنا فائدہ ہے، لیکن کبھی کبھی بندے کی کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ بندہ سمجھتا ہے شاید میں بہت زیادہ گناہ کر بیٹھا ہوں، کیفیات زائل ہو جاتی ہیں اور عجیب سب کی سی کیفیت ہوتی ہے. تو ایسی حالت میں بندے کو چاہیے کہ زیادہ استغفار کرے، کثرت سے استغفار کرے. اس کے لیے ایک تو یہ ہے کہ کثرت کے ساتھ یہ عام استغفار کرے، اور ایک طریقہ اور ہے جو آسان ہے اور مفید بھی زیادہ ہے، وہ یہ ہے کہ بندہ سید الاستغفار پڑھ لے، تمام استغفاروں کا سردار سید الاستغفار، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت الى آخره. یہ پورا پڑھ لے. اس کے بارے میں آتا ہے کہ جب بندہ یہ ایک دفعہ بھی پڑھ لیتا ہے اللہ تعالیٰ بندے کے دہر ساروں گناہ معاف فرما دیتے ہیں، تو کافی بندہ ہلکا ہو جاتا ہے. تو جب زیادہ بوجھ محسوس کریں گناہوں کا، اس کو دو تین دفعہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس بندے نے اس کو صبح پڑھ لیا، اگر شام سے پہلے پہلے اس کی موت آئی تو وہ جنتی ہے، اور جس نے شام کو پڑھ لیا اگر صبح سے پہلے پہلے اس کی موت آئی تو وہ بھی جنتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے استغفروا لذنوبہم وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، اپنے گناہوں پر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، معافی مانگو، اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہوں کو معاف کرے. تو ہم استغفار کی کثرت کریں، جب کہ فیاض اچھی نہ ہوں کثرت کے ساتھ استغفار کریں، اور روزانہ کے جو ہمارے معمول میں شامل تسبیحات ہیں استغفار کی، ان کو اہتمام سے کریں. تعداد تو اتنی ہو لیکن اہتمام سے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ دل سے کریں، صرف زبان سے پڑھے نہیں بلکہ دل سے اس کا اقرار بھی ہو، تصدیق بالقلب بھی ہو. حضرت رابعہ بصریہ رحمہ اللہ فرماتی ہیں کہ ہمارا استغفار لائق استغفار ہے، ہم ایسا استغفار کرتے ہیں کہ اس استغفار پر بھی استغفار کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے تو حکم دیا عبادت کے بعد استغفار کرو، لیکن ہمارے حالات ایسے ہیں کہ ہمیں تو یہ حکم ملنا چاہیے کہ تم اپنے استغفار پر بھی استغفار کرو، تو ہم استغفار کرتے ہیں مگر اہتمام سے نہیں کرتے. تو جب استغفار کی تصدیق کرنے بیٹھے تو یہ تصور ہو کہ اب میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہا ہوں اپنے گناہوں کی، اور ہر استغفار کی تصدیق پر میرے گناہ اس طرح جڑ رہے ہیں جس طرح خزاں کے موسم میں درخت سے پتے جڑ گئے. بس اتنا تصور بھی اگر ہو
تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. ڈاکٹر عبد الحی عارفی رحم اللہ کراچی میں تھے, فرمایا کرتے تھے, دیکھو بھائیو کراچی میں کروڑوں لوگ رہتے ہیں اور کروڑوں لوگوں کا پیشاب پخانہ جو ہے گٹر لائن کے ذریعے سمندر میں جاتا ہے, لیکن سمندر کی ایک لہر یہ کروڑوں لوگوں کے پیشاب پخانے اور گندگی کو جو ہے نا وہ غائب کر دیتی ہے. ایک لہر سمندر میں پتہ نہیں چلتا کہ وہ گندگی کہاں گئی. تو فرمایا کرتے تھے اگرچہ ہمارے گناہ اس قدر زیادہ ہیں, گناہوں کی گندگیاں اس قدر زیادہ ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت کے وسیع سمندر کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے رحمت کی سمندر کی ایک لہر کیا اس کا سونا حصہ بھی آ جائے تو ہمارے سارے گناہ غائب ہو جائیں گے. ہم اس نیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں, توبہ کریں, اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیں گے. دعا ہے اللہ تعالیٰ اس عاجز کو بھی استغفار کا اہتمام اور پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں, اور آپ دوستوں کو بھی اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اور مراقبہ سے پہلے ہر ساتھی کم از کم 100 مرتبہ جو ہے ایک استغفار کی تصدیق کر لیں, اس نیت سے کہ آج ہم نے اپنے شیخ کی صحبت میں جانا ہے, تو شیخ کی صحبت میں جانے سے پہلے استغفار ہونا چاہیے. تو پورے تصور کے ساتھ اور اہتمام کے ساتھ استغفار کی ایک تصدیق کر لیں. دل سے اللہ کی آواز کو سنیں. سنایا پل پل ما دل پل
بدل دل کی دنیا دل بدل دے بدل فرما دل بدل دے گناہ میں کب تک عمر کاٹوں بدل دے میرا قابل گناہگاری میں کب تک عمر کاٹوں بدل دے میرا قابل بدل دے کنوں میں نام تیرا مزا آ جائے مولا دل بدل دے سنوں میں کنوں میں نام تیرا مزا آ جائے مولا دل بدل دے سہل پر ماں مسلسل یاد اپنی دل کھانوں میں تر چکا کر دل بدل دے ہرس والا دل بدل دے میرا رخ محبوبا دل بدل دے پراموں میں تیرے در پر دل شکستہ لہو میں کیوں دل شکستہ دل بدل دے ہرس والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے
اله الا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين رب ارحمهما كما ربيان صغيرا رب ارحمهما كما ربيان صغيرا رب ارحمهما كما ربيان صغيرا رب الكريم أنت في عهد المسلمين بندك اللهم بحرص مكارم وتعالى میرے مولا اتنا ہوں تو بوجھ اللہ ہم اپنی طرف لازم کسی طرف سے آئے تیرے مولا ہمارے گناہ بہت ہیں لیکن تیری رحمت کے رفیس مندر کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے میرے مولا ہمارے گناہوں کو معاف کرنا دیجیے داتا پر معاف گناہوں کو معاف کرنا دیجیے اللہ جو یاد ہیں وہ بھی معاف کر دیجیے جو یاد نہیں ہیں وہ بھی معاف کر دیجیے میرے مولا اس دوست کو ہلکا کر دیجیے اللہ اس دوست کو ہلکا کر دیجیے میرے مولا ہمیں صاف صاف کر دیجیے آئندہ کے لیے گناہوں سے بچنے کی دوستوں کو صاف کرنا دیجیے اللہ ہمارے لیے بچنا مشکل تیرے لیے بچا لینا آسان ہمیں گناہوں سے کافی جلدی کے صاف فرما دیجیے کافی جلدی کے صاف فرما دیجیے اللہ ہمیں اپنے رضا بننے کے لیے صاف فرما دیجیے اللہ اپنی پسند والے صاف فرما دیجیے اللہ ہم آج کی اس محنت میں اپنے آپ کو تیرے حوالے کرتے ہیں ہم ایسا بنا لیجیے جس طرح ہم یہ دینا چاہتے ہیں میرے مولا ہماری ان پسند سے تربیت فرما دیجیے ایسوں کی ضرورت خوشی فرما دیجیے رب کریم ہمیں مسلسل اپنی جان والے دل کی صاف فرما دیجیے رونے رونے سے اپنے ذکر کو جاری فرما دیجیے ہٹی ہٹی رگ رگ ریشے ریشے میں اپنا عشق پیدا کروا دیجیے اپنی محبت پیدا کروا دیجیے میرے مولا اچھے پورے ہاتھوں کو قبول فرما دیجیے قبول فرما دیجیے اللہ دلوں کے محل کو آج قبول دیجیے اللہ دلوں کے محل کو آج صاف کر دیجیے اللہ دلوں کی سختی کو دور فرما دیجیے میرے مولا دلوں کی گندگی کو دور فرما دیجیے اللہ ہم سب کے دلوں کو صاف اور شفاف کر دیجیے میرے مولا ہم اپنے شہر کی صحبت میں جا رہے ہیں اللہ ہم جم رہے ہیں میرے مولا ہم اپنے مشاہد سے کیا قید پائیں گے ہمارا قرآن کی صاف دیں گے اللہ جس سے درخواست کرتے ہیں اللہ کو کیا تخلیہ فرما لیں میرے مولا تخلیہ فرمائیں ہمارے دلوں کو صاف فرما دیجیے تینوں کو صاف فرما دیجیے اور فرما دیجیے ہم نے سنا ہے جب تک یہ سینہ پاک نہ ہو اللہ کے معرفت اور علم کا نور میں نہیں آتا میرے مولا ہمیں اس کے مستحق بنا دیجیے ہمارے سینوں کو ایسا بنا دیجیے کہ تیرے معرفت اور علم کا نور اس میں آ جائے قرآن کا نور اس میں پختہ ہو جائے راسخ ہو جائے میرے مولا سیر کا معاملہ فرما دیجیے اللہ فضل کا معاملہ فرما دیجیے رب کریم ہمیں پورے دن سے محفوظ فرما بری گرمی سے بری رات سے برے دوستوں سے برے کاموں سے محفوظ فرما برا کرنے والوں سے محفوظ فرما شر حکمرحاصین مخالفین سے اللہ ہماری حفاظت فرما رب کریم جادو دونا کرنے والوں سے حفاظت فرما عزتوں بنی برکتوں بنی دین کی عطا فرما میرے مولا اپنے کامل رضا عطا فرما نبی رسول اسلام کی کامل اتباع عطا فرما ہمارے دلوں کی کامل عطا فرما اللہ کی سنت کو جھوم جھوم کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما ایک ایک گناہ کو اللہ جھوم جھوم کر اپنی زندگی سے نکالنے کی توفیق عطا فرما اللہ سچوں والی زندگی عطا فرما سچوں والی زندگی عطا فرما میرے مولا اپنے اللہ اپنے مولا علیہ بندوں کی طرح زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما اپنے مقبول بندوں والی زندگی عطا فرما اپنے پسندیدہ بندوں والی زندگی عطا فرما میرے مولا پاک کر دیجیے صاف کر دیجیے
میرے کو لا آپ سے بے خاتم خود کو قبول فرما دیجیے. اللہ آج ہم سے راضی ہو جائیے, اللہ آج ہم سے راضی ہو جائیے. میرے مولا ہم گناہ گار روز ہیں, لیکن اللہ اس سے معافی مانگتے ہیں, استغفار کرتے ہیں اور تیری رضا چاہتے ہیں. اللہ ہم سے راضی ہو جائیے, اللہ ہم سے راضی ہو جائیے. اللہ ہمیں نمازوں کی حضوری عطا فرما دیجیے, سجدوں کا سرور عطا فرما دیجیے, مناجات کی لذت عطا فرما دیجیے. میرے مولا ذکر کی لذت عطا فرما دیجیے, ذکر کی چاشنی عطا فرما دیجیے. میرے مولا کب تک ہم بے سرور سجدے کرتے رہیں گے, بے سرور لے کے اپنے نمازیں پڑھتے رہیں گے. اللہ آپ کو بھی اللہ اپنی محبت والی نمازیں عطا فرما دیجیے, اپنی محبت اور عشق والی نمازیں عطا فرما دیجیے. میرے مولا اپنی عشق والی عبادت عطا فرما دیجیے. رات کے آخری پہر میں اپنے سامنے کھڑے ہو کر ہم کلام ہونے کی توفیق عطا فرما دیجیے, ہم کلام ہونے کی توفیق عطا فرما دیجیے. مناجات کی نذر عطا فرما دیجیے. اللہ دنیا کی ان علائشوں سے اور اللہ دنیا کی الجھنوں سے, اللہ یہ زندے فساد سے, اللہ ان تمام گندگیوں سے ہمیں محفوظ فرما دیجیے. ہمارے دل و دماغ کو محفوظ فرما دیجیے, ہماری جان ایمان کو محفوظ فرما دیجیے. میرے مولا ہمیں بس اپنی یاد والی پاکیزہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. میرے مولا قبول فرما لیجیے, قبول فرما لیجیے, اللہ قبول فرما لیجیے. اللہ ہم کچھ سے تیرے تعلق میں ہیں. اللہ ہم نے سنا ہے جس نے تیری رضا مانگی اس نے سب کچھ مانگ لیا, جس نے تیری رضا نہ مانگی اللہ اس نے کچھ نہ مانگا. ہم کچھ سے تیری رضا کے تعلق ہیں. اللہ ہم سے راضی ہو جائیے. اللہ یہ طلباء کرام اللہ حضور کریم سے آئے بیٹھے ہیں, سب تیری محبت کے پیاسے, تیری رضا کے پیاسے. تجھے چاہنے والے میرے مولا, یہ مجاہدے کرنے والے اللہ, تجھے پانے کے لیے یہ قربانیاں دینے والے, آج ہاتھ ہمیں اٹھا کر یہاں بیٹھے ہیں. میرے مولا ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجیے, اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجیے. اللہ تو طلباء کے ہاتھوں کو خالی ہاتھ نہیں لٹاتا. اللہ تو اپنے کسی بندے کے بھی اللہ ہاتھوں کو خالی نہیں لٹاتا. یہ تو پھر بھی تیرے مہمان ہیں, طلباء کرام ہیں. اللہ ان کی دعاؤں کو قبول کر لیجیے. اللہ ان کی برکت سے ہم سب کے تینوں کو صاف کر دیجیے, اب سب کو اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما لیجیے. اللہ آج کی ہر دعا قبول کر دیجیے, آج کی ہر دعا قبول کر لیجیے. ان دوستوں کے دل کی جائز مرادوں کو پورا فرما دیجیے, دل کی جائز مرادوں کو پورا فرما دیجیے. اللہ جو پریشانیوں میں ڈوبے ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مسائل میں پھنستے ہیں ان کو مسائل ان کے مسائل کو حل فرما, جو قرضوں میں دبے ہیں اللہ قرضوں کی ادائیگی کی سبیل پیدا فرما, جو مرضوں میں مبتلا ہیں اللہ نجات عطا فرما. رب کریم جن کے اہم اہم مسائل ہیں اللہ انہیں آسان فرما, اللہ آسان فرما. اللہ نیک ارادے ہیں جن کے اللہ ہمیں پائے تکمیل تک پہنچا. میرے مولا جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے فرمائی فرض فرمایا اللہ ان کی جائز حاجات کو قبول منظور فرما, پریشانیوں کو دور فرما, انہیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما. جن مسکرات میں دعاؤں کے لیے فرمایا ان کی بھی جائز حاجات کو قبول و منظور فرما, پریشانیوں کو دور فرما. میرے مولا ہماری دعاؤں کو قبول کر لیجیے, کر لیجیے. اللہ رات میرے چھائے ہوئے ہیں, اللہ دنیا کے تو سب بادشاہوں کے دروازے بند ہیں مگر تیرا گھر کھلا رہتا ہے ہر وقت. ہم بچے جوان اللہ سب تیرے سامنے ہاتھ گاہ پلا کر بیٹھے ہیں, عرضیاں پیش کر رہے ہیں. اللہ اپنی رحمت کے سب دروازے ہمارے لیے کھول دیجیے, اللہ اپنی رحمت کے سب دروازے ہمارے لیے کھول دیجیے, اللہ کھول دیجیے. اللہ فقیر غنی کے دروازے پہ جائے کوئی غنی دروازہ نہ کھولے, تو فقیر دروازہ چھوڑ کے اپنے دروازے پہ چلا جاتا ہے. اللہ ہم تیرے دروازے پہ بیٹھے ہیں, اگر تیری طرف سے صدا آ گئی کہ میرا دروازہ نہیں کھولنا تو پھر ہم کدھر جائیں گے؟ میرے مولا اپنے سوا کوئی در بھی تو بتا. اللہ تیرے سوا کوئی در نہیں ہے, ہم تو تیرے در کے ہی ہیں. میرے مولا میرے مولا ایک مرتبہ محبت کی نظر سے ہمیں دیکھ لیجیے, اللہ محبت کی نگاہ ڈال دیجیے. میرے مولا ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما لیجیے, فرما لیجیے. اللہ آج ہماری ساری دعاؤں کو قبول کر لیجیے, اللہ آج قبول کر لیجیے. اللہ آج اپنی رحمت کا معاملہ فرما دیجیے, اللہ آج اپنے فضل کا معاملہ فرما دیجیے, کرم کا معاملہ فرما دیجیے.
اور میرے مولا ہماری ساری دعاؤں کو قبول کر دیجیے. رب کریم جو دعائیں مانگی وہ بھی عطا فرما, اللہ جو مانگنی چاہیے تھی نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. رب کریم ہم سب کو حرمین شریفین کی بار بار اور جلد از جلد حاضری نصیب فرما, بار بار اور جلد از جلد حاضری نصیب فرما. غیب کے خزانوں سے اسباب اور وسائل مہیا فرما, غیب کے خزانوں سے اسباب اور وسائل مہیا فرما. رکاوٹوں کو دفع دور فرما. رب کریم ہمارے ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرما. ترقی کے لیے جن اسباب وسائل کی ضرورت ہے غیب کے خزانوں سے انہیں پورا فرما. جتنے اللہ منصوبے ہیں اللہ ان کو پائے تکمیل تک پہنچا. میرے مولا جتنے یہ طلباء کرام نے امتحانات دیے ہیں اللہ ان امتحانات میں بلند کامیابیاں عطا فرما, بلند درجات عطا فرما, امید سے بڑھ کر کامیابیاں عطا فرما. ان کی محنتوں کو قبول فرما اللہ, ان کی محنتوں کے بدلے انہیں اپنی قبولیت عامہ تامہ نصیب فرما. دین کا درد ان کے سینوں میں پیدا فرما. دین کے لیے اللہ انہیں تن من دھن کی بازی لگانے کی توفیق عطا فرما. اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرنے کی توفیق عطا فرما. رب کریم انہیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما, مقربین بندوں میں شامل فرما, سنیدہ بندوں میں شامل فرما. اللہ ان دوستوں نے اپنے گھر بار کو چھوڑا, والدین کو چھوڑا, بہن بھائیوں کو چھوڑا, اللہ انہیں کتنی مرتبہ مدارس میں رہتے ہوئے اپنے گھر کی یاد آتی ہے, ماں باپ کی یاد آتی ہے, بہن بھائیوں کی یاد آتی ہے. اللہ گرمیوں میں پریشان ہوتے ہیں, مظاہرے کرتے ہیں, لیکن تیری رضا کو پانے کے لیے اللہ تجھے پانے کے لیے تیری رضا کو حاصل کرنے کے لیے یہ اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں, مگر یہاں ان کی تاریوں پر بیٹھے رہتے ہیں. اللہ بیٹھ بیٹھ کے ان کے پاؤں پر گٹنوں پر نشان پڑ گئے ہیں. میرے مولا ان کے نشانوں کو قبول کر لیجیے, ان کے نشانوں کو قبول کر لیجیے, اللہ قبول فرما لیجیے. اگر ہمارے اللہ کے نشان قبول نہ ہوئے تو پھر ہمارے اندر اور جانوروں کے اندر کیا فرق ہے؟ نشان تو جانوروں کے پاؤں پر بھی پڑ جاتے ہیں. اللہ قبول کر لیجیے. اللہ قیامت کے دن کسی گردے اور مندر سے نکل کر لوگ جہنم میں گئے تو کوئی حضرت نہ ہوگی, لیکن اگر ہمارے مدارس اور مساجد سے نکل کر لوگ جہنم میں چلیں گے تو بڑا ہی افسوس ہوگا. تیرے مولا بت بھی ہمیں تانا دیں گے, غیر بھی ہمیں تانا دیں گے کہ بڑے ہی مسلمان بنے پھرتے تھے, نیک بنے پھرتے تھے, صوفی بنے پھرتے تھے, آج کیا بنا؟ تیرے مولا عزت کا معاملہ فرما لیجیے, خیر کا معاملہ فرما لیجیے, اللہ پردہ پوشی فرما لیجیے. اللہ ہماری ساری دعاؤں کو قبول کر لیجیے. لاج کی دعاؤں میں سے ہمارے والدین کو بھی حصہ عطا فرما, بہن بھائیوں کو حصہ عطا فرما, عزیز و مبارک کو بھی حصہ عطا فرما, دوست احباب کو بھی حصہ عطا فرما. رب کریم جو دعائیں مانگی وہ بھی عطا فرما, جو مانگنی چاہیے تھی نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. ہمیں اپنے شہر سے اللہ صحیح معنوں میں استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرما, ان کے فیوضات سے ہمیں پورا پورا حصہ عطا فرما. اللہ ہمیں محروم نہ فرما, اللہ ہمیں محروم نہ فرما. اللہ ہمارے شیخ بہت بلند ہیں, ان کا مقام بہت بلند ہے. اللہ نے تمہیں بہت دولتیں دی ہوئی ہیں. اللہ ان کا سینہ تمہیں بہت اللہ سینے کو بہت نوازا ہوا ہے. اللہ ہم کمزور ہیں, اللہ ہم ان سے احتیاط نہیں ہو پا رہے, صحیح معنوں میں استفادہ نہیں کر رہے. اللہ تو کرم کا معاملہ فرما اور ہمارے شیخ کے تمام سہولات ہمیں بھی عطا فرما, تمام سہولات ہمیں بھی عطا فرما, پورا پورا حصہ عطا فرما. ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے اللہ ہمیں معلوم نہ فرما, ہماری سستیوں کی وجہ سے ہمیں معلوم نہ فرما. میرے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.